خصوصی مہمان قبلہ شاہ صاحب رونا مفروض ہوئے ہیں ابھی تو بلا تاخیر میں قبلہ بن سید زبیب مسعود شاہ صاحب کی بارگاہ میں ملتوس ہوں کہ آپ تشریف لائے اور اردو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں میری عقیدت اور حضرت امام اہل مقام حسین جو بھی آپ پسند فرمائیں ہمارے قطب و اذان سے مطلب برم فرمائیں آپ کے عمل سے پہلے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت رسول اللہ
Okay, then.
Oh.
مزید ایک لینے مدینے چلے جائیے
आपने पढ़ा था बाद में जहां और बहुत सारे आदाद खां अहबाब ने पढ़ा लेकिन बिलखसूस जब ये कलाम अलहाज यूसुफ मेमन रहमतुल्लाह ने पढ़ा है तो ऐसा हुआ कि जैसे उनकी पहचान ही बन गया। आतिफ भाई ने मुझे कहा तो समाप्त कीजिए Okay.